شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے حوالے سے منڈی باؤ الدین کی تحصیل مل اقبال میں ایک تقریب منعقد ہوئی ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں غلام حسین نقوی کی رپورٹ. پاکستان کو اپنی تقریر میں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے علامہ اقبال کو عظیم مفکر لازوال رہنما قرار دیا. اس موقع پر تقریر سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفیسر عبدالستار شیخ نے کہا کہ علامہ اقبال کی شاعری ساری محفل میں چھائی ہوئی اور بچوں نے بے حد اور خوبصورتی کے ساتھ اپنی کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور اس کا میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں سٹاف ممبران کو، پرنسپل صاحب کو، میڈم صاحبہ کو، بچوں کو اور ان کے والدین. بے شک یہ علامہ کی شاعری کو دیکھیں تو اس کے مختلف جزو ہیں، اس کے مختلف فیزز ہیں، اس کی مختلف رنگینیاں ہیں، اس کے مختلف رنگ ہیں. تقریب کے موقع پر اسکول کو سجایا گیا، بچوں نے خصوصی مہمانوں کو گلدستے پیش کیے. تقریب میں ای ٹی ایل ایجوکیشن رانا خوشی محمد نے بھی شرکت کی. کیمرہ مین راشد حسین کے ساتھ سید غلام حسین نقوی، انڈس نیوز، ملک وال.